تو بس زیرا کے منتہا ربوبیت اصلاح ظاہر و باطنی انسان مفضل بسعادت عبدیہ گردہ و ربوبیت علوہیت اس اب آپ کا جو چاہیے تھا کہ الرحمن الرحیم اس وقت ظاہر ہوتا کہ جب آپ کا وجود اور ربوبیت تانا ہے تو اس لیے پہلے انہوں نے آپ کے پروردگاری والا صفت ربوبیت والا صفت ظاہر کر دیا اور ربوبیت والے سے اپنا حمد کب کیوں پہلے ثابت کیا پہلے آپ اللہ کو پہچانیں گے اس کے بعد اس کی ربوبیت کو مانیں گے آپ کو ضرورت ہے اس کے بعد اس ربوبیت میں جو آپ تخلیف ہو گئے پھر آپ کو الرحمی الرحم عر... عر... الرحم عر... رحمان الرحیم پہ آنا پڑے گا کیونکہ آپ کو ہدایت آپ کو چلنا آپ کی دستگیری آپ کو ہدایت ملنا آپ کو ساری چیزیں عرم الرحمین پہ ہو گیا اب یہ سارے چیزوں پہ جب آپ گزر گئے تو پس پر ہر صفترا پر صفت معافوں کے خود ترتیب و تفرش حالہ بائے دانش کے درسور دو دست بس اب ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ان کو اس طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر کیا کہ پہلے اپنا حمد کا اور پھر اس نے اپنے رب کا اور پھر الرحمن الرحم کا الرحمن الرحیم کا اور پھر اس کے بعد اس کا اب ہمیں یہ پتا چلا کہ سورت دو مضمون نے سنا کہ از زبان بندہ در جناب الہی معروض میں شعر پہل حمد السنا ہے جو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے کے موں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف عرض کیا جاتا ہے پیش کیا جاتا ہے دو خواہش مطلب کے بعد از منظور درین سورہ پنج نام الام ہے الہی منظور تو پھر ہمیں سمجھ آگئی کہ جب اس نے ہم پیش کیا اس کے بعد اس کی ضروریات آگیا جسم ہو گیا یہ ہو گیا تو اس میں صورت میں منزل ب منزل پانچ نام آ گئے ہیں. صحیح ہے کیا آیا؟ الہی مذکور فر اللہ رب رحمان رحیم مالک حمد. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس صورت میں ہمارے پاس اب ہمارے پاس ہمارا آشنائی ہو گیا پہچان ہو گیا تعلق ہو گیا اللہ تبارک و تعالیٰ کے پانچ ناموں سے صحیح ہے کیوں مراد اب اس میں سے آپ دیکھ لیں ایج پنج اسم را با ہر دو مضمون کے بعد ارتباط واقعہ تھا اس میں آئیس ناموں کا آپ تو ایسا ہر طرح سے ایک دوسرے کے ساتھ رفت کو دیکھیں زیرہ کے حمد اول جو اس نے کہا الحمدللہ حمد کا اول ارتباط ہے اللہ تعالیٰ کا ذاتی و تعالیٰ یہ آپ نے تعریف کی ہے جس کا نام ہے اللہ اس ذات کے آپ نے حمد و سنا پڑھا یہ ایک ہو گیا ہم زیرہ کے ہم اول بے اعتبار کمال ذاتی او تعالیٰ سے کہ مفاد لفظ اللہ است. کہ وہ اللہ کے ساتھ بعد ازان بے اعتبار افاظہ وجود اس کے بعد چونکہ آپ وجود کی طرف آگئے اب وہ چیزیں جو وجود اور تخلیق کے ساتھ اس کا تعلق ہے تو وہ وجود کے مفاد اسم اس میں رب اس تو آپ کو رب کے نام سے واسطہ پڑ گیا اس نے پیدا کیا اس نے تخلیق کیا بار با اعتبار نعمت تیسر بقا در دنیا آپ کی نعمتیں ہدایہ جو کچھ اس نے آپ کو بخش دیا وہ آگیا لفظ رحمان کا بعد آزان و اعتبار توفیق اور جب وہ اس نے اس دنیا میں سب کچھ رحمان کی وجہ سے رکھ دیا اور پھر آپ کو توفیق دے دیا تو وہ نام ہے اس کا رحیم کہ اس نے آپ کو یہ چیز آپ کے اندر رکھ دیا جا. کہ آپ ان چیزوں سے فائدہ ہوتا ہے تو پھر رحمان تو پیدا کر دیا بخش دیا پھر توفیق دے یا نہ دے یہ بھی ان کے بعد از اعتبار توفیق اصلاح معاد کے مضمون رحیم است تاکہ آپ کو دین کا عقل آ جائے جنت کا عقل آ جائے اپنے اچھے اور برے کا عقل آ جائے یہ سارے پھر ب... مربوط ہو گئے رحیم سے بعد از بر نعمت جزا کے مترتب است بر کمال حمد و شکر با اخلال آنها و آنچ سوال آن منظور است چند چیز است اب یہاں پر حمد و سنا جو کوئی کرتا ہے ان سے چند چیزیں مطلوب ہوتے ہیں میں اس کو تھوڑا سا آپ کو بتا دوں منظور جو بھی ہم پڑھتا ہے شروع سے شکر کرتا ہے اب وہ چند چیزوں کے لیے ہوتا ہے مجبور ہے کہ وہ پہلے والا کرے ہم کیوں اول عبادت انسان کو جب اس نے ہم سے واسطہ رکھنا ہے تو لازمی بات ہے اس کے ہم کرنا ہے اس ہم کرنے کو آپ کیا کہیں گے اس کا تعلق اللہ تبارک تعالیٰ کے کس سے ہے ذات سے ہے تو ذات کے جو عبادت آپ کریں گے اس کے ذات کے اس کو کہتے الہیات، اللہ اس کا صحیح ہے اس کے بعد جب آپ ہم پڑھیں گے زبان آپ کے توفیق آپ کے جو بھی ہے عقل فہم ہدایت جو بھی ہے اس کے لیے تو وجود ہونا چاہیے نا زبان تو بنانا چاہیے تو دون استعانت اس کا مدد جو کرے گا اور جو آپ کے احتیاجات کو پورا کرے گا اور یہاں تک آپ کو لایا گیا ہے کہ آپ ہم کر رہے ہیں تو اس کا نام ہے ربوبیت رب صحیح اس میں سوم اور تیسرا نام جو آیا ہدایت و آن مقتضا رحمانیت اس. وہ الہیت یعنی وہ ہے الوبیت کی طرف آ گیا دوسرا ربوبیت کی طرح حقیقت آ گئی اور تیسرے نام میں جو آپ کو آیا وہ رحمانیت ہے جس سے آپ مکمل طور پہ آپ کے لیے بخششیں اور بخششیں اور وہ جس سے آپ صبح شام استفادہ کرتے جو قرآن میں کہتا ہے اللہ تعالیٰ کے بخششوں کو نعمتوں کو گر نہیں سکتے وہ تو ہے چہاروں اور اس کے بعد آپ کو ان چیزوں پر استقامت کی ضرورت ہے تو استقامت رحیم میں آ گیا مختزہ ہے رحیمیت دست. یہاں آپ کو اس کا تقاضا ہے کہ آپ رحیمی کے آپ کے ذریعے اثر ہو پنجم انعام وآن مالکیت و جو مقام ہے آپ کا وہ تقاضا کرتا ہے کہ اب یہ دیکھا جائے کہ آپ نے وہ چار جو پچھلے گزرے ہیں اس کے بعد جب آپ میرے پاس آئے ہیں تو آپ کے پاس کس مقام پہ آپ کھڑے ہو تو الوحیت میں ربوبیت میں اور رحمانیت میں اور اس میں توفیق اور استقامت جو رحمیت ہے ان چاروں کو سے آپ جب گزر جاتے ہیں تو اس کا, کا نام مالک کے سامنے پیش ہونا ہے کہ اب وہ مالک کے سامنے میں نے ان چیزوں میں سے کیا لایا ہو پنجو مختصر مالکیت کی استقامت امن نزدیک استحکامت مالکیت در صورت عدم استقامت اب اگر ایک انسان آیا اس نے بات مانا ہے اور مان چکا اطاعت کر چکا ہے دوسرا سامنے کرا ہوا ہے کہ جس نے استقامت اور اس نے حقیقت نہیں پایا مالک تو فرق نہیں ہے کا مالک ہے اس لیے اس دن کو مالک اللہ تعالی نے رفا رکھ دیا مالک کی امید یا میں اس دن کا مالک ہوں جہاں اپنا اچھا اور برا اور ساری چیزیں پسند ناپسند سب میرے سامنے ہو تو وہ ہو جاتا ہے ونیس در وجہ تخصیص ان پانچ تعلق ہم چنین پختہ کہ ہم ستائش درمیان مردمان برائے یہ کہ از چہار وجہ بھی بادشاہ ان چار چیزوں میں سے آپ ہم کرتے ہیں دنیا میں یہ, یہ ہے اول ذات محمود گویا گو صاحب احسان نباشت دو وصول احسان آن سے بہامت آپ اس کا تعریف کرتے ہیں اس کے مقام کے لیے جب آپ کسی کا حمد کرتے ہیں نا اس کا تعین کرتے ہیں اس کے مقام کا اس کا احسان آ جاتا ہے اس آدمی کی طرف سون تھا و توقع احسان آزوائی وہ اس کے طرف کوئی توقع اور احسان مندی کا اس سے توقع رکھتا ہے اس لیے اس کے حمد کرتا ہے اس کے طرف صحیح ہے چہارم خوف اور اگر وہ ہم کرتا ہے ایک شکل یہ ہو سکتا ہے کہ اس آدمی کو سے ڈر ہو اس سے خوف ہو صحیح بس کمال ہے پس ذاتی رہا تو پھر کمالات ذاتی کو اس میں یعنی لفظ مبارک اللہ کے دلالت پر استجما کے کمالات دارت اس میں جامع کمالات اس میں, اس, میں علامی آ گیا اس لیے ہم کرنا ہے چاہے ہم خوف اس سے رکھتے ہیں چاہے امید اس سے رکھتے ہیں چاہے تمہ اس سے رکھتے ہیں یا جو بھی ہے اعتراض جتنی محتاجی ہے ہم جو بھی رکھتے ہیں لیکن ہم کے قابل وہ ہے اصول احسان دا بیان فرمودن اصول احسان دا و اضافہ وجود بلفظ رب العالمین ارشاد فرمود پھر اس کے بعد احسان جو ہمیں اس کا احسان چاہیے اس کا بھی ایک شکل ہے تو اس لیے بلفظ رب العالمین ارشاد فرمایا یہاں لفظ العالمین کا ارشاد ہوا وہ اصلاح معاش و معات. ہمارا دین اور دنیا کے جناب الہی ببندہ را متوقعی ہے کہ جناب پروردگار سے اور الہ سے ہمیں امید ہے بدو لفظ رحمان الرحیم واضح ساختا در لفظ رحمان الرحیم سے واضح کر دیا وہ خوف و جو خوف و ترس کا مقام آ گیا اس کو متعلق کر دیا مالک یوم الدین سے و خوف و را از روز جزا وہ مالک یوم الدین دلالت نمود پس گویا شنین ارشاد شد تو پھر اس چیز سے پتہ ہو گیا کہ ایسے ارشاد ہوا کہ اگر وہ بندگان تعظیم بجہت کمال ذاتی نمایاں پس رائے کو سزاوار من اگر بندگان کو واحد اللہ شریک کرنا ہے ہم وہ بھی میں ہوں ذاتی تعالیٰ ہے کوئی اور نہیں ہو سکتا ذرا کہ نام من اللہ کیونکہ میرا نام اللہ ہے وہ اگر نظر و اصولی احسان تعظیم میں نمایا اگر احسان لینے کے لیے مجھ سے وہ توقع رکھتے تب بھی میں ہوں کیونکہ میں رب ہوں شایان اس شایان آنم کہ رب العالمین صفا کے وہ بھی احسان کبھی میرے سے اس کا تعلق ہے کہ میرا وہ لالم وہ اگر بت کوئی انعام و احسان مند اور دنیا و آخرت ستائش میں کنت اور اگر وہ میرے ہم کو پہنچنا چاہ رہا ہے جو دین اور دنیا سے اس کے تمام نعمتوں کا وابستہ ہو جانا رہا کہ رحمان رحیم پھر میں رحمان بھی ہوں رحیم بھی ہوں اگر بمخابل مقابل خوف و اقاب حمد کنت اور اگر وہ خوف اور اطاب کے پکڑ کے لئے خوف سے حمد و سنہ کرتا ہے تب بھی میں اس کا مالک ہوں کہ میں مالک کے یوں بھی جزا ہے من بند گیت بجا نہ یارم چکو نہ آپ نے ایک شیر لکھا ہے کہ بندہ کہتا ہے اگر میں تمہارے بندگی نہیں کروں گا تمہارے عبد نہیں بنوں گا تمہارا بندہ نہیں کروں گا تو, تو کیا کروں مجھے چارہ نہیں ہے احسان ترہ کہ زیر با زیر بارم چکو میں اتنا تمہارا زیر احسان ہوں کہ اس کے بہت چارہ نہیں ہے بغیر اس کے کہ آپ سے بہت خوبی اس طرح و بیم زیتو خوبی اس و بیم امید زیتو تو بہتر یہی ہے کہ امید بھی تیرے سے ہو خوف بھی تیرے سے ہو اور امید بھی تم سے ہو ہیچم کدر وجود از تو دارم چکو میں ہیچ ہوں کچھ بھی میرے وجود اور باہر چاہے انفرسی ہو چاہے آفاقی ہو چاہے میرے اندر جو کچھ موجود ہے چاہے میرے آفاق میں باہر جو کچھ موجود ہے آفاقی اور انفرسی تمام چیزیں چونکہ آپ سے ہے تو منچی قلم پھر میں کیا کروں ساری چیزیں آپ کے پس نیز گفتان انگ پس یہ کہتے ہیں کہ تخصیص این پنچ اسم اس تخصیص اس پانچ ناموں کا برائی آنس کہ نیامتہ امدہ بر آدمی آثار این پنچ اسم است تمام نیامتہ امدہ نیامتوں کے اثرات اسی پانچ ناموں کے نیچے ہیں اول اور از نحان خانم آدم با قضائق بر مختزائی علویت جلوہ ظہور آورتا پہلے دیکھو کہ انسان بھی آدم میں تھا اور اللہ تعالیٰ بھی نہیں ظاہر اپنے رحم و کرم سے اس نے اپنے خزانہ اپنے ذات کو ظاہر کر دیا آپ کو ذات سے آشنا کر دیا تو یہ آپ کا پہلا علویت کا ظہور ہوا بعض مختزہ بخت پھر نعمتوں کو آپ کے لیے پیدا کر دیا جو ربوبیت ہو گیا پرورش کا آپ کو پرورش کی اس نے پالا اس نے اور اس کو اسیان و ویبرا او در دنیا مستور دار پھر آپ کے گناہوں کو عیبوں کو مستور کر دیا چھپا دیا وہ فضیت نفر فرمودان دف مقتضائے صفات رحمانیت بس وہ رحمان ہے کہ انہوں نے کسی کا پردہ نہیں بنانا کسی کو ظاہر نہیں کیا سب کو ایک اس میں سطر میں ایک لباس میں ایک پردے میں پوچھیے رکھا بعض گنجائش توبت آدھا پھر آخر تک اس کو گنجائش توبت دے دیا و اگر توبہ کنت قبول فرمودن او صرف توبہ کر لے اس کو قبول کر لیتا ہے رحمانیت کی تات اور رحم کی تات و امرزش کرن اس کی بخشش کرے گا و این با صفات صفت رحیمی است بعض موافق اعمال او جزا دادن و این مضمون مالک یوم الدین است پھر اس مضمون کا تعلق اس مالک یوم الدین کی دن سے ہے و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمين سبحان ربك رب العزة أما يصفون وَسَلَامٌ على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم إنا نسألك من فضلك وكرمك وجودك وخيرك ما سألك منه نبيك محمد مصطفى صلى الله عليه ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد مصطفى صلى الله عليه ربنا اللهم احفظنا من جميع البلياء والآحاد والأمراض والألم والفتنة والسجن الدجال بحرمة سيد الأبرار محمد مصطفى صلوات الله عليه ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور أرشه محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين السمع.